ناظرین ان وقت میں موجود آیا میرپور ٻرڑو اور بھرپاسے میں جے بٹن تے کم کندڑ جے مزدور ہیں انہن دی مزدوری 300 کا 400 روپے آئے جاڑی جے انی مہنگائی دے دور میں اٹو کھنڈ رہا عام شے جے کن جو چوٹ چڑھل ہے انہیں ایڈی مہنگائی کے دور میں جی مزدور کی دیہڑی ہے وہ مزدور کی دیہڑی اجا اتری ہے جی غریب پور سجو ڈی کمائن پیا ان حوالے سے اساں ودیک ان مزدورن سے گال بول کرداسیں ودیک وہ پہنا جیکب نیوز سے کیڑا وچار وڈ رہا ہے پورو کا وٹھی آیا ہوں 6 بجے کا ٹھی یہ اسا کم کہوں تا مہنگائی تمام عروجی تے ہے مزدوری کل 300 روپے ہے پورا ہی کونے چار بھاجی کماؤں تا ہتے اچوں تا کڑی سیٹ بھی ہے تو کڑی تھو بھی ہے ہر شے تے مہنگائی تھی وئی ہے گیہ 300 میں تھی ہوا اٹو 2000 میں تھی ہوا چاور جو جتک اٹو ملتا ہو 2500 میں 4000 میں تھی ہوا ہے صبح وڑی لوڑ لوڑا تا پورا ہی کون نہیں ہے اساں جو وزیر اعظم کے اپیل ہے تے سستائب کے نی پٹرول مہنگا ہوا ڈیزل لگ 120 روپے 130 روپے تھی ہوا ہے ادا مہنگائی عروج تے اسا ٹریٹر 4000 باہر چار کلو کمائیں تو چار ہی مہنگائی ایڈی ہے جو اساں شام جو سودے میں پورا ہی تھی ونجے مہنگائی سپا عروج تے جو 150-200 میں کلو گے ہوندو وہ 400-300 روپے تھی ہوا کھنڈ جے 80 روپے کلو ہوندی 120 روپے تھی ویا مہنگائی عروج تے مہربانی کرے مہنگائی گھٹ کئی ونجے نہ تے ناظرین تمام ان بٹن جے کے مزدور یا ان جو تمام گالیوں بدھی ان جو چوانا تھن مہنگائی جو عروج میں اگر ڈٹھو نے کھنڈ رگی پیٹرول شین میں جو کا ایڈی مہنگائی تھی اسا ایک گھر باتی ٹریٹری نا پر کمایو پیا سن اسا کے اسا جی اپیل ہے تے اسا جی مزدوری جے دیہاڑی دی مزدوری ہے ان میں کچھ واد کئی ونے جی اسا پنے بٹن بچن جو پیٹ گزر کر سکوں او اسا جے کی مہنگائی دے دور میں دسو پیا تے جو کہ کھنڈ رگی عام شیو ہیں ایڈی چڑی جو غریب خودکشی کرن دے مجبور ہیں اور انہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا اسائیں جی مزدوری ہے دیہڑی کی مزدوری ہے ان میں جو بات کی وے کیمرہ مین غلام علی ٹانوری سے گیا عمران علی ٹانوری جیکب نیوز میرپور ٻرڑو